مجبوری ہے کہ ہماری جنگل ہمارے بھائی بھائی پوری کرتے ہیں اس لیے کہ بابا صاحب ڈاکٹر امبیڈکر نے جو کانسٹیٹیوشن بنائی ہے اس کے لیے دیش میں 131 کانسٹیٹیوشن سرکشت سیٹیں لوک سبھا کی اور ودھان سبھا میں جو سرکشت سیٹیں انہوں نے نردھارت کی ہیں اس کی وجہ سے راجنیتی میں ہمارا پرتندھ پورا ہو جاتا ہے لیکن اس کے بعد شکشا کا استر اور ہماری نوکریوں میں ہمارا پھل آج تک کھلا نہیں ہے اور میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کی سارے آپ کسی اور کہاں سے منانا شروع کیے گئے میں کہہ رہا ہوں کہ سرکشا کے لیے ان میں پریوار کو آگے بڑھانے کے لیے سنجوک راشٹر نے سنگھ نے جنیوا میں ایک بیٹھک کی وہاں پر ایک کار دل کا گھن کیا اور اس کی بیٹھک کروائی تاکہ وہ لگاتار اس دشا میں کار کر سکے اور 9 اگست 1982 کو یہ پہلی بیٹھک جنیوا میں ہوئی تھی اور اس کے بعد سنجوک راشٹر سنگھ نے اپنے متر دیشوں کو یہ نردیشت کیا کہ وشو آدیواسی دیوس 9 اگست کو سبھی جگہوں پر منایا جائے گا اس کے کرم میں یہ کارکرم آج یہاں پر ہو رہا ہے پورے دیش میں لیکن ہمارے دیش میں 1995 سے شروع ہوا اب دیکھیے ہم لوگ کتنے پچھڑے ہوئے آج بھی ہیں کہ سنجوک راشٹر سنگھ نے 82 میں اس کی شروعات کر دی لیکن ہمارے دیش میں 1995 میں اس کی شروعات ہوئی اور ہم لوگ آج پراپر طریقے